आज़ाद जम्मू कश्मीर के वज़ीर इत्तलात और वज़ीर सियाहत मुश्ताक मिन्हास और वज़ीर हाइड्रोल पावर चौधरी रुखसार अहमद का दौरा बरतानिया ज़ोर शोर से जारी है, जिसके दौरान आज़ाद कश्मीर में सियाहत की फ़रोग़, हाइड्रोल सेक्टर में सरमायाकारी और मकबूजा कश्मीर में भारतीय जाहिरियत के हवाले से भरपूर आगाही मुहिम चला रहे हैं। मैनचेस्टर में होने वाली तकरीब में इसी मुहिम का हिस्सा थी, जिसका अहवाल बताएंगे हमें एतजाज़ आसिम अपनी रिपोर्ट में। मैनचेस्टर के मकामी रेस्टोरेंट में पाकिस्तान प्रेस क्लब बरतानिया की जानिब से आज़ाद कश्मीर के वज़ीर इत्तलात और वज़ीर सियाहत मुश्ताक मिन्हास और वज़ीर हाइड्रोल पावर चौधरी रुखसार अहमद के एजाज में इस्तकबालिया दिया गया, जिसमें कम्युनिटी ने भरपूर शिरकत की। इस मौके पर वज़ीर सियाहत मुश्ताक मिन्हास का कहना था कि सियाहत को फरोग देने के लिए आज़ाद कश्मीर भर के रेस्ट हाउसेज को 3 माह के लिए सयाहों के लिए मुख्तस कर दिया है। कोई भी सियासी रहनुमा या ऑफिसर इस दौरान इन्हें इस्तेमाल नहीं कर सकेगा। मुश्ताक मिन्हास का कहना था कि पैराग्लाइडिंग के शोज आज़ाद कश्मीर के दूसरे अजला में कामयाब साबित हुए हैं, अब मुजफ्फराबाद में होने जा रहा है। इस सिलसिले में बरतानिया और दीगर ममालिक के पैराग्लाइडर्स को भी मदऊ किया है। सयाहों को परेशानी से महफूज रखने के लिए स्मार्ट कार्ड का इजरा किया जा रहा है। सियाहत के हवाले से हम एक इंटरनेशनल पैराग्लाइडिंग कप जो है वो मुजफ्फराबाद में कर रहे हैं, और उसका मकसद ये था कि हम 50 ममालिक के पैराग्लाइडर्स को दावत दें कि वो मुजफ्फराबाद आएँ, और 27 सितंबर जो कि वर्ल्ड टूरिज़म डे है, उस दिन से लेके 1 अक्टूबर तक 4 दिन का ये इवेंट है, और उसमें हमने दावत दी है और सब ने कन्फर्म किया है। 36 से ज़ायद ममालिक की कन्फर्मेशन आ गई है, और अभी ज़्यादा टाइम है, तो इंशाअल्लाह हमारी कोशिश है कि 50 से ज़ायद ममालिक के पैराग्लाइडर्स वहाँ पर आएँ। वज़ीर इत्तलात और सयाहत का कहना था कि बरतानिया में सरमायाकारों को आज़ाद कश्मीर में सयाहत में सरमायाकारी के लिए दावत दी है। मीरपुर और मंगला में वाटर स्पोर्ट्स का इजरा किया जा रहा है। आज़ाद कश्मीर के लोग सयाहों की मेज़बानी के लिए तैयार हैं। हमारी कोशिश है कि आज़ाद कश्मीर के 10 अजला में जो अच्छे टूरिस्ट प्लेसेस हैं, टूरिस्ट स्पॉट्स हैं, जहाँ पर बड़ी तादाद में टूरिस्ट जा रहे हैं, और पिछले साल भी जो है एक 1.4 मिलियन यानी 14 लाख टूरिस्ट जो है आज़ाद कश्मीर गया। हम चाहते हैं कि इसकी तादाद में भी इजाफा हो और उनको ऐसी अच्छी सहूलतें वहाँ पर मुहैया की जाएँ कि वो लोग बार बार आज़ाद कश्मीर का रुख करें। और इसी सिलसिले में हम चाहते हैं कि जो ओवरसीज़ कश्मीरी पाकिस्तानी आज़ाद कश्मीर में टूरिज़म के शोबे में वहाँ पर इन्वेस्ट करना चाहते हैं, उनका ये सरमाया वहाँ पर महफूज हो और उनको अच्छा मुनाफा वहाँ से मिले। हाइड्रोल पावर के वजीर चौधरी रुखसार अहमद का कहना था कि आज़ाद कश्मीर में तामीर और तरक्की का जाल बिछा दिया गया है। अगले 2 साल में तमाम मनसूबाजात को मुकम्मल कर दिया जाएगा। मसला कश्मीर बारे चौधरी रुखसार अहमद का कहना था कि सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वजीर आजम पाकिस्तान से मुलाकात में मसला कश्मीर पर जो सालसी की बात की है खुशाइंद है। भारत को होश के नाखून लेने चाहिए। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए डॉक्टर अजहर, डॉक्टर तलत, डॉक्टर आसिफ इकबाल और दीगर ने आज़ाद कश्मीर में सयाहत के फरोग के लिए की जाने वाली काविशों को खुशाइंद करार दिया। ओवरसीज कश्मीरी कम्युनिटी ने हुकूमत आज़ाद कश्मीर की जानिब से सयाहती सरगर्मियों के फरोग के लिए हुकूमती इक़दामात को खूब सराहा। उनका कहना था कि सहूलियात दस्तयाब हों तो वो अपने दोस्त अहबाब को भी सयाहत के लिए पाकिस्तान ले जाना पसंद करेंगे। कैमरा टीम के हमरा एतजाज़ आसिम चौधरी, 92 न्यूज़, मैनचेस्टर। बर्मिंघम में पाकिस्तानी कौंसलेट के ज़ेर एहतमाम पैगाम पाकिस्तान तकरीब हुई, जिसके मेहमान खुसूसी आलमी शोहरत याफ्ता क़ारी सैयद सदाकत अली थे। तकरीब का अहवाल जानते हैं खबर राजा की रिपोर्ट से। पाकिस्तान एक अमन पसंद मुल्क और उसमें बसने वाले अमन के दाई हैं। इसी मुनासबत से पाकिस्तान कौंसलेट बर्मिंघम में एक तकरीब का इनकाद हुआ। तकरीब के रूह रवा आलमी शोहरत याफ्ता सफीर अमन कारी सैयद सदाकत अली थे। तकरीब की सदारत कौंसल जनरल अहमद इस्माइल, जबकि स्टेट सेक्रेटरी के फराइज मोहम्मद अयूब MBE ने सरअंजाम दिए। कारी सैयद सदाकत अली की खूबसूरत किरत ने दुनिया इस्लाम की अजीम हस्ती कारी अब्दुल बासित की याद ताज़ा कर दी। मुकामी सूफी आर्टिस्ट आमना सुल्तानी ने आरफाना कलाम पेश करके हाजरीन पर सहर तारी कर दिया। हवाले रब दे ले यार, हवाले रब दे मेरे
قاری سید صداقت علی کا اپنے خطاب میں کہنا تھا کہ دہشت گردی، انتہا پسندی و شر انگیزی پاکستان اور اسلام کے نام پر قابل قبول نہیں۔ پاک فوج نے دہشت گردی کے خاتمہ اور دنیا کے امن و امان کے لیے بے پناہ قربانیاں دیں۔ ہماری افواج پاکستان نے، ہماری عوام نے بے شمار جانیں جو ہیں وہ قربان کی ہیں اس دہشت گردی کے نام کے اوپر۔ تو ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس دہشت گردی کی دالت سے ہم کو محفوظ رکھے اور پوری دنیا کو امن کا گہوارہ بنائے۔ قونصل جنرل احمد اسماعیل، ڈاکٹر مشرف حسین الظاہری، علامہ محمد منیر الظاہری اور پیر طیب الرحمان قادری نے پاکستان کی اہمیت پر اسلامی نقطۂ نگاہ سے روشنی ڈالی۔ مقررین کا کہنا تھا کہ مملکت خداداد پاکستان پر ہمہ وقت اللہ پاک کا سایہ ہے اور یہ تا قیامت شاد رہے گا۔ تقریب کے دوران قاری سید صداقت علی نے شرکاء میں پیغام پاکستان کتاب بھی تقسیم کی۔ آخر میں شہداء اور عالمی امن کے قیام کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ خاور راجہ، 92 نیوز برمنگھم۔ گلاسگو میں صوفیزم سے آگاہی کے حوالے سے فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا جس نے مختلف مذاہب کے افراد کو مسلمانوں کے قریب کر دیا۔ 55 سالہ غیر مسلم شخص نے قوالی سے متاثر ہو کر سب کے سامنے اسی وقت اسلام قبول کیا۔ شاہد میر کی رپورٹ میں دیکھیے۔ صوفیزم کا تصور ساری دنیا کے مسلمانوں میں پایا جاتا ہے، حتیٰ کہ غیر مسلم بھی اس کے رنگ میں رنگے دکھائی دیتے ہیں۔ صوفیزم کے حوالے سے دنیا بھر میں پروگرامز منعقد کیے جاتے ہیں جہاں پر اس کے مختلف پہلوؤں پر روشنی ڈالی جاتی ہے۔ گلاسگو میں بھی صوفیزم سے آگاہی اور آشنائی کے لیے مختلف اداروں کے تعاون سے فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا۔ خوبصورت صوفی موسیقی اور رقص مسلمانوں کے علاوہ غیر مسلموں کو بھی اپنے سحر میں جکڑ لیتا ہے۔ اس موقع پر کتابوں کے مختلف سٹالز بھی لگائے گئے جس میں شرکاء نے کافی دلچسپی دکھائی۔ 92 نیوز سے گفتگو میں شرکاء کا کہنا تھا کہ صوفیزم انسانوں میں نفرت کو ختم کر کے سب کو ایک دوسرے کے قریب کرتا ہے۔ انسانیت سے محبت ہی اسلام ہے۔ ہونا چاہیے ہر سال، ہم نے بہت انجوائے کیا۔ بہت اچھا تھا آج صوفی فیسٹیول، بہت سارے کمیونٹی یہاں پہ آئی، بچے بھی آئے، بہت ایج کے لوگ بھی آئے۔ بہت اچھا ہے، آج کل کی جنریشن کے لیے یہ ہونا چاہیے، ہر سال ہونا چاہیے تاکہ انہیں ہمارے اسلام کے بارے میں، انہیں صوفیزم کے بارے میں پتہ چلے۔ ساری کمیونٹی جو ہے ان کو اسلام کے بارے میں بھی پتہ چلا اینڈ دے ڈن ویل، ماشاء اللہ سے سارے آرگنائزر جو ہیں دے ڈن ویل۔ یہ فرسٹ ٹائم گلاسگو میں ہوا ہے، اس طرح کا فنکشن پہلے نہیں ہوا، تو میرے خیال میں کہ دے ڈن ویری ویل، اٹ گوز ویری ویل۔ لوگوں کو بڑا اچھا لگا، ایوری باڈی انجوائے اینڈ ہیپی۔ بہت اچھا انہوں نے فیسٹیول کیا ہے، مطلب کہ ہماری کمیونٹی کو اپنے دین مذہب کا تو کچھ پتہ ہی ہوتا ہے، لیکن یہ ہمیں دین اسلام اور صوفیزم ہمیں دوسرے مذہب کو پلانا، دوسرے کنٹریز والے لوگ جو ہمارے لوکلز ہیں اسینچلی ہم ان کے ساتھ رہتے ہیں، تو ان کو جو ہمارے مذہب کی سمجھ آئے گی، ہمارے کلچر کی سمجھ آئے گی، وہ ہمارے ساتھ زیادہ انٹریکٹ ہوں گے۔ اور یہ اتنی ماشاء اللہ خوبصورت جگہ ہے، ٹرائمبے ایک ہسٹوریکل جگہ ہے اور ہزاروں تعداد سے آج لوگ آئے ہیں اور کافی لوکل بزنسز نے اور لوکل چیریٹی پارٹنرز نے بھی کافی کام کیا انہوں نے کہ لوگ ادھر آئیں، تو ہم بہت خوش ہیں۔ فیسٹیول کے آخر میں خصوصی طور پر قوالی نائٹ کا بھی اہتمام کیا گیا جس میں نہ صرف مسلمان بلکہ غیر مسلم بھی وجد میں آ کر جھومتے رہے۔ ایک غیر مسلم شخص نورمن نے حال میں ہی سب کے سامنے صوفیزم کی تعلیمات سے متاثر ہو کر کلمہ پڑھ کر اسلام قبول کر لیا، جس پر حال نعرہ تکبیر اور نعرہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نعروں سے گونج اٹھا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ۔ گلاسگو میں صوفی فیسٹیول کا اہتمام کیا گیا جس میں نہ صرف پاکستان بلکہ دیگر کئی اسلامی ممالک کے خواتین و حضرات نے بھرپور تعداد میں شرکت کی اور آرگنائزر جو تھے صوفی فیسٹیول ان کو خراج تحسین پیش کیا۔ شاہد میر، 92 نیوز، گلاسگو، اسکاٹ۔ برمنگھم میں شہدائے کشمیر کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے شہدائے کشمیر کانفرنس کا انعقاد کیا گیا جس میں آل پارٹیز کے نمائندگان اور کارکنوں نے بھرپور شرکت کی۔ عابد کاظمی کی رپورٹ۔
برمنگھم میں شہدائے کشمیر کانفرنس کی صدارت سابق ایڈمنسٹریٹر ضلع کونسل کوٹلی ناظم حسین گجر نے کی۔ کانفرنس میں وزیر تعمیرات عامہ آزاد حکومت ریاست جموں و کشمیر چودھری عزیز اور چودھری رخسار خاص طور پر شریک ہوئے۔ شہدائے کشمیر کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے آزاد کشمیر حکومت کے وزراء چودھری عزیز، چودھری رخسار، عابد زبان کھٹک، عبد الرحمان رائی اور دیگر مقررین نے کہا کہ اقوام متحدہ کے پلیٹ فارم پر مسئلہ کشمیر اس وقت طویل ترین حل طلب مسئلہ رہ گیا ہے۔ دنیا بھر میں جہاد کا اور شہادت کا ایک دن چلا آ رہا ہے، اس نسبت سے آج یہاں یوم شہداء یا شہداء کانفرنس منائی گئی۔ ہمیں شہداء کی قربانیوں پہ نہ صرف فخر ہے بلکہ شہداء کی قربانیوں کی وجہ سے انشاءاللہ ہر روز جو شہید قربانیاں ہمارے دے رہے ہیں، ہمیں یقین ہے کہ مسئلہ کشمیر جو ہے وہ بہت جلد ہو۔ 10 لاکھ کشمیری یہاں پر موجود ہیں اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کی جو کشمیر کے حوالے سے بات ہے یہی کر سکتے ہیں، اور اس سے اور بہتری کشمیر کے ایشو پر اور کچھ نہیں ہو سکتی۔ کشمیر کی آزادی جو ہے یہ ابھی دور نہیں ہے اللہ کے فضل و کرم سے، اور اس پر آپ لوگوں کی، خاص کر میڈیا جو ہمارا یہاں پر موجود ہے انگلینڈ میں، ان آپ کا بھی بڑا کردار ہے۔ انڈیا جس طرح کشمیر کے اندر ظلم و زیادتی کر رہا ہے، نہتے مسلمانوں کو شہید کیا جا رہا ہے، عورتوں کے ساتھ بے رحمتی کی جا رہی ہے، یہ صرف جو پالیسی ہے انڈین وہ صرف مسلمانوں کے لیے ہے، اور مودی یہ جو دنیا کا سب سے بڑا دہشت گرد ہے، یہ ہم کشمیری ہم پاکستانی نہیں کہتے، یہ جو انگلینڈ اور باقی دنیا کے جتنے بھی ممالک ہیں اس کو دہشت گرد انہوں نے قرار دیا تھا۔ عمران خان کا جو دورہ تھا امریکہ کا اور ٹرمپ کے ساتھ جو اس کے مذاکرات ہوئے، اس میں کشمیر کے ایشو کو جتنی تقویت ملی ہے، انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ یہ سلسلہ ابھی آگے جائے گا اور انشاءاللہ کشمیر بن کے رہے گا۔ جو پچھلے عرصے میں پریزیڈنٹ امریکہ نے جو سٹیٹمنٹ دی کہ میں سال سی کا رول پلے کر سکتا ہوں، اس اعتبار سے آج مسئلہ کشمیر بہت فلیش پوائنٹ ہو چکا ہے، تو یہ ایک میسج جانا چاہیے مقبوضہ کشمیر کے اس پار جو آباد لوگ ہیں کہ ہم جو کشمیری اس طرف ہیں اور پاکستانی ہیں، ہم آپ کی اسٹرگل میں شانہ بشانہ شامل ہیں۔ کشمیر کانفرنس کا جو انعقاد کیا گیا ہے یہ بڑا خوشائند اقدام ہے، اس سے مقبوضہ جموں کشمیر کے مظلوم کشمیریوں کے حوصلے بلند ہوں گے۔ 10,000 ایکسٹرا آرمی کو ڈپلائی کیا گیا ہے اور یہ پلان بنایا جا رہا ہے کہ 35A کو اپگریڈ کیا جائے، اور بڑی ہیوی ڈپلائمنٹ ویلی کے اندر اس وقت انڈین آرمی کی موجود ہے۔ ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں، یقین دلاتے ہیں کہ انشاءاللہ آپ کی منزل قریب آنے والی ہے، اور ہندوستان جو ظلم جبر وہاں اپنایا ہوا ہے، جو ماؤں بہنوں کو شہید کیا جا رہا ہے، ہمارے نوجوانوں کو جھوٹے مقدموں میں ٹارچر کیا جا رہا ہے، اور پابند صلاح جھوٹے مقدموں کیا جا رہا ہے، ان کے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے، ہم اس کی بھرپور طریقے سے مذمت کرتے ہیں۔ آزاد کشمیر گورنمنٹ کے وزراء نے یہاں آ کر مسئلہ کشمیر کو جو عالمی سطح پر روشناس کرانے کے لیے کاوشیں شروع کر دی ہیں۔ شرکا کا مزید کہنا تھا کہ دنیا بھر کی آزادی کی تحریک آخر کار کامیابی سے ہمکنار ہوتی ہیں، ایک دن تحریک آزادی کشمیر بھی اپنے منطقی انجام کو پہنچے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے وائٹ ہاؤس پہ مسئلہ کشمیر پر اہم اور مضبوط موقف اپنایا، جس پر کشمیری برادری بے حد خوش ہے۔ تقریب میں آل پارٹیز کے نمائندگان اور کارکنوں نے بھی بھرپور شرکت کی۔ رپورٹنگ ٹیم کے ہمراہ عابد کاظمی، 92۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما حنیف عباسی نے امریکہ میں مسلم لیگی ورکرز سے رابطے شروع کر دیے ہیں، اور وہ آج نیو یارک میں اپنے دوستوں کے ہمراہ فیری پر دریائے ہڈسن کی سیر بھی کریں گے۔ 92 نیوز امریکہ کے بیورو چیف ندیم منظور سلہری کی رپورٹ میں دیکھیے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما ان دنوں امریکہ میں موجود ہیں، جہاں انہوں نے پارٹی کارکنوں اور عہدیداروں سے رابطے شروع کر دیے ہیں۔ ان کی ایک نئی ویڈیو سامنے آئی ہے جس میں وہ اپنے دوستوں کے ہمراہ نیو یارک پر فیری پر دریائے ہڈسن کی سیر کا لطف اٹھا رہے ہیں۔ ناظرین کو بتاتے چلیں کہ حنیف عباسی کی امریکہ میں موجودگی کی خبر کو سب سے پہلے روزنامہ 92 نیوز امریکہ کے بیورو چیف ندیم منظور سلہری نے 28 جولائی کو بریک کیا تھا۔ رپورٹ میں معتبر ذرائع نے ان کی الیگزینڈریا ورجینیا میں موجودگی کے بارے میں بتایا تھا کہ وہ پاکستان کے سیاسی حالات ٹھیک ہونے تک امریکہ میں ہی رہیں گے۔ وہ ورجینیا میں اپنے ایک پرانے مسلم لیگی رہنما کے گھر ٹھہرے ہوئے ہیں، جبکہ عابد شیر علی کافی عرصہ سے نیو یارک کے علاقہ لانگ آئیلینڈ میں رہ رہے ہیں۔ رپورٹ میں یہ بات بھی سامنے آئی تھی کہ یہ دونوں سیاسی شخصیات اپنی سیاسی قیادت کے دو دھڑوں میں تقسیم ہونے سے نالاں ہیں۔ وفاقی سیکرٹری مذہبی امور میاں مشتاق حج انتظامات کا جائزہ لینے سعودی عرب پہنچ چکے ہیں، اور اب تک 1,48,000 پاکستانی عازمین سعودی سرزمین پر
आ चुके हैं। रियाज चौधरी की रिपोर्ट में देखिए। पाकिस्तान के वफाकी सेक्रेटरी बराए मजहबी अमूर मियां मुश्ताक हज इंतजामात का जायजा लेने सऊदी अरब पहुंच गए। जद्दा एयरपोर्ट पर डीजी हज डॉक्टर साजिद यूसुफजई और दीगर ऑफिशियल्स ने उनका इस्तकबाल किया, जिसके बाद मियां मुश्ताक आम हुज्जाज के साथ बस में मक्का मुकरमा रवाना हो गए। 1,48,000 पाकिस्तानी आजमीन हज सऊदी अरब पहुंच चुके हैं, जिनमें 51,000 आजमीन मदीना शरीफ की जियारत करने के बाद मक्का मुकरमा आ गए हैं। पाकिस्तान से हज फ्लाइट ऑपरेशन 6 अगस्त तक जारी रहेगा। सऊदी हुकूमत की तरफ से बेहतरीन हज इंतजामात किए गए हैं। पाकिस्तानी हज मिशन डॉक्टर साजिद यूसुफाई की सरबराही में हाजियों की खिदमत में दिन रात एक किए हुए है। तिब्बी अमला ज़ायरीन को तिब्बी सहूलियात फ्राहम कर रहा है। मुख्तलिफ सेक्टर्स में डिस्पेंसरियाँ कायम की गई हैं। यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह इंतजामिया की तरफ से बेहतरीन इंतजाम है और बेहतरीन इंतजाम है। बार वक्त जो है जब भी हम आते हैं उस मुकर्रर वक्त पे खाना मिल जाता है और माशाल्लाह खाना गर्म होता है, बहुत बेहतरीन होता है और इंतजामिया का भी बहुत अच्छा काम है। मैं इस्लामाबाद से आया हूँ और मदीना मुनव्वरा में हम ठहरे हुए हैं समोसी होटल में। माशाल्लाह बेहतरीन इंतजामात हैं। बूढ़े और जरूरतमंद हाजियों के लिए मुफ्त व्हील चेयर्स का बंदोबस्त भी किया गया है, जबकि किसी भी इमरजेंसी की सूरत हाल से निपटने के लिए मुफ्त हेल्पलाइंस 24 घंटे काम कर रही हैं। कहा जाता है कि मौसीकी रूह की ग़िज़ा है। रूह की इस ग़िज़ा की मुकम्मल तैयारी में आलात मौसीकी का किरदार बहुत अहम है। इसी पर बताएंगे उस्मान बट। अंदरून टकसाली में वाक़या मौसीकी के आलात की यह मार्केट, जहाँ मुख्तलिफ इक़साम के म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट दस्तयाब हैं। यहाँ पर कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट हैं जो यहीं पर तैयार होते हैं और कौन से यहाँ इम्पोर्ट किए जाते हैं, आइए जानते हैं। मौसीकी एक आलमी ज़ुबान है और इस ज़ुबान के अल्फाज आलात मौसीकी के बगैर अधूरे हैं। साज़ों के शायकीन के लिए अंदरून टकसाली आलात मौसीकी बहुत पुरकशिश है। शहरी कहते हैं किसी भी मौसीकी के आलात की ज़रूरत हो तो इसी मार्केट का रुख करते हैं। ख़राब आलात की मुरम्मत भी की जाती है। मार्केट है यहाँ पर और कहीं मिलती नहीं है, ये डफ वगैरह ये इधर ही मिलती है, इधर ही आना पड़ता है। मेरी गिटार है, इसकी स्ट्रिंग्स नहीं थी सही, ये मैं चेंज करवाने हैं अंदरून टकसाली गेट में। दुकानदार का कहना है यहाँ गिटार चाइना से इंपोर्ट करते हैं, जबकि बाकी ढोल, तबला, डुगडुगी वगैरह यहीं तैयार की जाती है। गिटार हो गई, वायलिन हो गया, ये सारे चाइना से आते हैं और हम खाल का काम खुद ही सारा कर लेते हैं। उसमें काफ़ी इंस्ट्रूमेंट है, ये जैसे ये डेकोरेशन पीस है, इसे डुगडुगी बोलते हैं, ये हम खुद बना लेते हैं। ये छोटी ढोलकें लगी हुई हैं, तबले लगे हुए हैं, ये हम खुद बना लेते हैं। अंदरून टकसाली में वाक़या म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स की मार्केट में नए और पुराने आलात मौसीकी दस्तयाब हैं। मौसीकी से लगाव रखने वाले शहरी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट की खरीदारी के लिए अंदरून टकसाली का रुख करते हैं, जहाँ हर तरह के मौसीकी के आलात दस्तयाब हैं। कैमरामैन अली रजा के साथ उस्मान बट, 92 न्यूज़, लाहौर। इस बुलेटिन से फिल वक्त इतना है। देखते रहिए 92 न्यूज़ UK।